सतगुर कह रहे सोना वेची साजन लीजिए अने मोती कह रहे मोल वह साजन के मां छोड़िए भाई लोग के रे बोल रे भाई लोग के रे बोल। मौलाना हज़रत इमाम पे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुझे वो ज़माना याद है, तकरीबन 1934 का जिक्र है, ये महीना याद नहीं रहा। हमारे मिशनरी सब्ज़ली हिंदुस्तान के अंदर सारे हिंदुस्तान में घूम फिर के ये पाठ बोला करते थे जो मैंने अभी बोला है, और हिंदुस्तान के अंदर घूम फिर के जमातों को एक ऐसी चीज की याद कराई, एक ऐसी चीज के लिए उनको जगाया कि जो हिस्ट्री के अंदर कभी नहीं हुई थी, और वो थी हजरत इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु अलैहि की गोल्डन जुबली। सब्ज़ली मिशनरी ने इस चीज को अपने कंधों पे उठाया, सारा हिंदुस्तान फिरे। उनका जो जोश और जज्बा था, आप में से जिसने इस सब्ज़ली को देखा है उनको पता है दुनियावी एजुकेशन उनके पास नहीं थी। बरस के 1.5 बरस स्कूल गए थे, लेकिन उनके पास इबादत का जज्बा और जोश था। हज़रत इमाम की खिदमत, हज़रत इमाम की ताबेदारी, सारी जिंदगी में उनकी वाज़ें यही होती थी। वाज़ करते करते तो ऐसी मस्ती में आ जाते थे कि नाचते थे, वाज़ में नाचते थे। वो जमाने में इस तरह प्लेटफॉर्म नहीं थे, तो लोगों को कहते थे मुझे इतनी जगह दो, इधर से उधर, उधर से इधर, ऐसी उनको मस्ती चढ़ती थी। सोना वेची साजन लीजिए, हज़रत इमाम के वजन का वो कहते थे हमको सोना चाहिए। औरतों ने अपने जेवर उतार दिए। मोमिनो 1934 का जो जमाना था बड़ा खराब जमाना था। 1930 से लेके 1938 तक दुनिया के अंदर ये लगभग 8-9 बरस इकोनॉमिकली बहुत खराब गए। हिस्ट्री में पहली दफा 1932 के अंदर ब्रिटिश ने अपने पाउंड को डिवैल्यू किया। इसके पहले लोगों को, खास तौर पर ब्रिटिश सल्तनत के अंदर, कि जिसका राज ईस्ट टू वेस्ट था, और कहते थे कि सन नेवर सेट इन ब्रिटिश एम्पायर, इस सल्तनत को भी अपने पाउंड की डिवैल्यूएशन करनी पड़ी। हजारों पीढ़ियां अमेरिका में, कनाडा में, यूरोप में और ब्रिटिश राज्यों के अंदर फेल हो गई, दिवाले निकाले। अगर 2 बरस और लड़ाई न लगती, 1939 की जो लड़ाई थी, तो दुनिया के अंदर बहुत खराबी होती। ऐसे जमाने के अंदर कि 10 रुपए की नौकरी करते थे लोग इंडिया में, और घर के अंदर 10 आदमी खाते थे। लोगों के पास पैसा नहीं था, और दुनिया भर में इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह का जो वजन था वो 220 रत्तल था उस वक्त। 220 रत्तल, 220 पाउंड सोना इकट्ठा करके मौला को तोलना है, कोई छोटी चीज नहीं थी। बहुत मुश्किल लगता था, एक मोजिज़ा लगता था, एक सपना लगता था, मगर लोगों ने उस चीज को कर दिखाया जो न होने वाली थी। पब्लिक को जब इस बात का पता लगा कि हिंदुस्तान के खोजे इस्माइली अपने इमाम को उसके बदन के वजन पर तोलना चाहते हैं सोने में, तो लोग आंखें ऊंची करके कहते थे क्या ये सच बात है?
اور اس انہونی چیز کو حقیقت بنا دیا. اس وقت یہ سارے سونے کی قیمت 3.5 لاکھ پونے 4 لاکھ روپیہ تھی، مگر ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں تھے. مجھے کچھ یہاں ایسے چہرے نظر آتے ہیں کہ جو اس وقت بمبئی میں تھے. سبز علی مستری کہتے تھے کہ یہ آخری زمانے کے کچھ تھوڑے سے سمے کے اندر دنیا میں بڑے بڑے بناؤ بننے والے ہیں. ان میں سے ایک عظیم بناؤ تھا 1910 میں، بلکہ 9 میں بمبئی کی جماعت کے اندر یہ بات آئی تھی کہ ہم اپنے امام کی امامت کی جوبلی بنائے، سلور جوبلی 1910 میں تھی، کیونکہ 1901 میں وکٹوریا کوئین کی ڈائمنڈ جوبلی ہوئی تھی اور تھوڑے ٹائم کے بعد پھر وہ گزر گئی اور کنگ ایڈورڈ 7 اس کا جو لڑکا تھا وہ تخت پہ بیٹھا. تو جوبلی جیسا نام کانوں کے اندر تھا. 1909 کے اندر اپنی جماعت کے جو عملدار تھے ان میں یہ بات آئی کہ چاندی کے اندر ہم اپنی مولا کو تولیں اور سلور جوبلی امامت کی بنائیں. لیکن 1-2 ایسے بناؤ بن گئے مولا کی فیملی میں کہ وہ بات امام نے قبول نہ رکھی. ان میں سے ایک بات یہ تھی کہ پرنس علی خان نامدار کا بڑا بھائی جن کا نام پرنس مہدی تھا وہ گزر گئے. امام سلطان محمد شاہ کے پرنس علی خان سے بڑے ایک بیٹے تھے ماتا تھیریسا کے پیٹ سے. پرنس علی خان کی ماں کے پیٹ سے ایک اور ان کا بھائی تھا کہ جو بہت چھوٹی عمر کے اندر انفینسی میں گزر گئے. ایک یہ بھی کارن تھا، کچھ اور بھی ریزنز تھے، امام نے قبول نہ کیا اور 1910 کی یہ سلور جوبلی رہ گئی. 1911 میں پرنس علی خان کا جنم ہوا، لیکن مولانا سلطان محمد شاہ نے کسی کو خبر تک نہ دی. کسی کو خبر نہیں تھی کہ امام کے گھر میں دوسرا ایک بیٹا ہے. ارے اس کی خود کی ماں کو خبر نہ دی. ماتا سلامت کو تب پتا لگا کہ جب 7 برس کی عمر کے پرنس علی خان نامدار کو ایک بکرے کے ساتھ کھڑا ہوا دیکھا. فوٹو اس کی بھیجی، ماں باپ نے اپنی ماں کو، 6 یا 7 برس کے تھے پرنس صاحب، اور بکرے کو لگام پکڑ کے کھڑے ہیں اور نیچے لکھا ہے این علی. جب یہ فوٹو اپنی ماں کو بھیجی تب اس کو بدھی کو پتا لگا کہ میرے گھر میں ایک پوترا ہے. امام کے فیملی کے کچھ ایسے حالات تھے، کوئی وجہیں تھی کہ جن کی وجہ سے سلور جوبلی نہ ہو سکی. پرنس علی خان کی ولادت ہوئی، بڑے ہو گئے تب بھی پتہ نہ لگا. آخر جب کافی بڑے ہو گئے، 11-12 سال کے ہوئے اور ماں نے بہت پریس کیا تو تب پرنس آف انڈیا آئے تھے اپنی ماں کے ساتھ، پرنسس تھیریسا کے ساتھ. سلور جوبلی کا ٹائم نکل گیا. 2-3 برس کے بعد لڑائی لگی. اس زمانے کی دنیا کی حالت خراب تھی. اپنی اسماعیلیوں کے اندر جوش و جذبہ ایمان ہمیشہ ضرور رہا، مگر واقعات ایسے بنتے رہے. 34 کے اندر اس بات کو ایکچوئل شروع کرنے والے بھی سبز علی تھے. جب یہ میٹر رکھی گئی تو دنیا بھر میں پہلے امام نے انکار کیا، پھر کہا اچھا تم پلان بناؤ، اسکیم بناؤ. پلان بنا، اسکیم بنی. الحمدللہ آپ میں سے بہت سے ایسے ہیں کہ جنہوں نے امام سلطان محمد شاہ کی گولڈن جوبلی 1936 کے اندر جنوری مہینے کی 19 تاریخ کو بمبئی میں ہوئی اور مارچ کی 1 تاریخ 1937 میں نیروبی کے اندر ہوئی.